اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی عورت حاملہ ہے اور چار ماہ ہو چکے ہیں, چار ماہ گزرنے کے بعد اس کو روح باقبلہ کریں اور آیت الکرسی پڑھی جائے. آیت الکرسی پڑھنے کے بعد اس کا جو شوہر ہے اس کے پہلو پر ہاتھ رکھے اور پڑھے اللہم انی قد سمعتہ محمدن, کہ اے اللہ میں نے اس بچے کا نام محمد رکھا ہے. تو معصوم فرماتے ہیں انشاءاللہ یقیناً وہ لڑکا ہی پیدا ہوگا, اور اگر وہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو پھر آپ اس کا یقینی طور پر نام محمد رکھیں, اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو پھر اللہ کی مرضی ہے, چاہے تو اسے واپس بلا لیں, چاہے تو اسے اسی دنیا میں ایک طولانی زندگی نصیب کریں.